شہر غلامی سے نکال کر باہر لاتے رہتے ہیں اور ان کی اہمیت اور ان کی افادیت یہ لوگوں کی نظروں میں آتی ہے کہ ہمارے یہاں بھی کس طرح کے ہیرے کس طرح کے جو ہے نلیلے چھپے ہوئے ہیں جو اگر وہ صحیح وقت صحیح موقع مل جاتا تو ظاہر سی بات ہے وہ بھی پورے حقوق عالم اپنا نام کر سکتے. میرا یہ کوشش ان کی مبارکباد کی مستحق ہے کیونکہ یہ نثری کتاب کی نظم اجرا ہے تو اس میں جو ہے نظم منظوم استحقیت تھوڑا کچھ عجیب لگ رہی تھی لیکن میں نے مجھے بہت قریب وقت ملا انہوں نے مجھے جمعہ کی شام کو بتایا سنیچر کو میں پوری طرح سے مشغول تھا اور اتوار کی صبح آج ایک دو گھنٹے کے اندر ایک فلم بنی نظم ہوئی ہے تقریباً بارہ تیرہ شام کی ان کے اوپر. آپ جانتے ہیں کہ پیدائش کا جو نظمی ماحول ہے اس میں بہت ہی چند لوگ ہیں جو اس جو ہے منظر عام پر آئے ہیں, خاص طور سے اس میں جناب محترم حضرت مہم اللہ خیری صاحب, خود میرے والد صاحب, پھر خالد محمود صاحب. دھیرے دھیرے ان کے جانے کے بعد سے جو خلا پیدا ہو گیا تھا ایک دم کوہرا سا محسوس ہو رہا تھا, تو جنید احمد نور نے جو ہے اس خلا کو بہت حد تک بھرنے کی کوشش کی. تو میں یہ نظم پیش کرتا ہوں آپ کی خدمت میں. تھمی تھمی پھرے گزر جمی جمی سی گرد تھی, تھمی تھمی پھرے گزر جمی جمی سی گرد تھی, مسافر ادب کی شکل اتنی زرد زرد تھی. ہر ایک سمت چھائی تھی وہ بدلیاں گمان کی, نظر سے چھپ کے رہ گئی تھی صورت آسمان کی. نہ جانے کتنے تارے اپنی روشنی بکھیر کر روانہ ہو چکے تھے آسمان سے منہ کو پھیر کر, مگر فلک کے کونے میں تھی ان کی رنگ امید کی, پھر اس نے ان نجوم سے جو روشنی کشید کی پھر اس نے ان نجوم سے جو روشنی کشید کی اسی کے باعث اور ایک تارے کا جنم ہوا, اندھیروں کا اٹھا ہوا جو سر تھا آج خم ہوا. جنید نامی نام نامی ہے, میں نے یہاں پر ایک عجیب سی ترکیب استعمال کی ہے, حکمت منیر کی عربی ہوتی نہیں, بدر منیر ماہ منیر, لیکن قطبی ستارے کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ روشنی جو ہے جو اس کی روشنی سے اور بھی ستارے روشن ہوتے ہیں جو آج کی وہ ہے. تو میں نے اس میں استعمال کیا ہے, اگر کسی کو نہیں صحیح لگے گا اس کے لیے معافی چاہوں کہ جنید نام نامی ہے اس انجمع منیر کا کہ جس پہ ہے جوانی میں گمان ایک پیر کا. جنید نام نامی ہے اس انجمع منیر کا کہ جس پہ ہے جوانی میں گمان ایک پیر کا, قلم میں اس کے دیکھیے یہ کیسی آب و تاب ہے کہ جیسے لفظ لفظ میں چھپا کوئی نصاب. قلم میں اس کے دیکھیے یہ کیسی آب و تاب ہے کہ جیسے لفظ لفظ میں چھپا کوئی نصاب ہے. کیا ہے جس نے نام اپنے شہر کا جہان میں کہ جیسے بس یہی قدیر علم کی کمان میں. کیا ہے جس نے نام اپنے شہر کا جہان میں کہ جیسے بس یہی قدیر علم کی کمان میں, جہاں جہاں سے علم کے خزانوں کی امید تھی, خزانے مواد, جہاں جہاں سے علم کے خزانوں کی امید تھی ہر ایک در پہ سمجھو اس گدا نما کی عید تھی. جہاں جہاں سے علم کے خزانوں کی امید تھی ہر ایک در پہ سمجھو اس گدا نما کی عید تھی. مرتب ان کو کر کے اس نے شرط لکھ دی کتاب کی, وہ داد پائی سب سے اپنے اس میں انتخاب کی کہ جس سے اس کو شہر شہر شہرتیں عطا ہوئی اور اہل علم و فن کی اس کو صحبتیں عطا ہوئی. وہی ہیں صحبتیں کہ جن کا آج فیض عام ہے, جہان علم و فن میں آج اس کا خوب نام ہے, اور خدا کرے کہ منزلوں کی سمت وہ رواں رہے, خدا کرے کہ منزلوں کی سمت وہ رواں رہے اور اس کا عزم خدمت ادب یوں ہی جوان ہے.